फैसल को फ्रेम में लेके आओ। मुझे थोड़ा सा जरा मेरा मुंह गीला कर देना प्लीज। आप देख रहे हैं इमरान खान को दुनिया न्यूज से खसूसी गुफ्तगू उनकी। इमरान खान को आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे ऑपरेशन थिएटर में। ठीक है, तैयार हो मेरे पाकिस्तानियों। 17 साल मैंने अपनी जिंदगी के पाकिस्तान के लिए लड़ा हूं। जो मैं कर सकता था मैंने किया है। अब मैं चाहता हूं कि आप अपनी जिम्मेदारी लें। अपनी तकदीर बदलना चाहते हैं, आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। 5 साल जैसे गुजारे हैं, अगले 5 साल आप ही बर्दाश्त कर सकेंगे। इमरान खान तो बर्दाश्त कर लेगा, आप नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। इसलिए मैं फिर से कहता हूँ, जितना मैं कर सकता था मैंने किया अपने मुल्क के लिए। ये मैंने किसी पे एहसान नहीं किया। अल्लाह ने दिया मुझे इतना ज्यादा, मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं अपनी कौम के लिए कुछ करूं। अब मैं चाहता हूं कि अब सब पूरा जोर लगाएं अपनी जिंदगी बदलने के लिए। 11 को इसको अपनी जंग समझना, मेरी जंग नहीं है, सिर्फ मुल्क की जंग है। अपनी आपने तकदीर, अपने बच्चों की तकदीर बदलनी है। आपने अपने बच्चों के मुस्तकबिल की जंग लड़नी है। आपने फैसला करना है कि क्या ऐसे चलते रहना है या आपने एक नया पाकिस्तान बनाना है। एक ऐसा मुल्क जिसमें आपको आपकी इज्जत हो, जिसमें आपके कोई हकूक हो, जिसमें आपके इंसानों की तरह रह सकें, जिधर अदल और इंसाफ हो। आपने अपने लिए 11 को निकलना है। ग्यारह में याद रखना, कुरान की आयत है। अल्लाह कहते हैं, मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालत ना बदले। आपने अपनी हालत बदलने के लिए निकलना है और ये ना देखना कि कौन सा कैंडिडेट खड़ा है तहरीक इंसाफ का। ये ना देखना, वोट देना नजरिए को और पार्टी के टिकट को। अब तक तबाह किया पाकिस्तान को ये जो शख्सियतों की पॉलिटिक्स है और ये बरादरी और वगैरह वगैरह। तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट को वोट देना ताकि हम मिलके एक नया पाकिस्तान बनाएं। बस जी नाज़रीन, जी आपने गुफ्तगू सुनी इमरान खान की हॉस्पिटल। फैसल को फ्रेम में लेके आओ। मुझे थोड़ा सा जरा मेरा मुंह गीला कर देना प्लीज। आप देख रहे हैं इमरान खान को दुनिया न्यूज से खसूसी गुफ्तगू उनकी। इमरान खान को आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे ऑपरेशन थिएटर में। ठीक है, तैयार हो मेरे पाकिस्तानियों। 17 साल मैंने अपनी जिंदगी के पाकिस्तान के लिए लड़ा हूं। जो मैं कर सकता था मैंने किया है। अब मैं चाहता हूं कि आप अपनी जिम्मेदारी लें। अपनी तकदीर बदलना चाहते हैं, आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। 5 साल जैसे गुजारे हैं, अगले 5 साल आप ही बर्दाश्त कर सकेंगे। इमरान खान तो बर्दाश्त कर लेगा, आप नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। इसलिए मैं फिर से कहता हूँ, जितना मैं कर सकता था मैंने किया अपने मुल्क के लिए। ये मैंने किसी पे एहसान नहीं किया। अल्लाह ने दिया मुझे इतना ज्यादा, मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं अपनी कौम के लिए कुछ करूं। अब मैं चाहता हूं कि अब सब पूरा जोर लगाएं अपनी जिंदगी बदलने के लिए। 11 को इसको अपनी जंग समझना, मेरी जंग नहीं है, सिर्फ मुल्क की जंग है। अपनी आपने तकदीर, अपने बच्चों की तकदीर बदलनी है। आपने अपने बच्चों के मुस्तकबिल की जंग लड़नी है। आपने फैसला करना है कि क्या ऐसे चलते रहना है या आपने एक नया पाकिस्तान बनाना है। एक ऐसा मुल्क जिसमें आपको
آپ کی عزت ہو، جس میں آپ کے کوئی حقوق ہو، جس میں آپ کے انسانوں کی طرح رہ سکیں، جدھر عدل اور انصاف ہو، آپ نے اپنے لیے 11 کو نکلنا ہے۔ 11 میں یاد رکھنا قرآن کی آیت ہے، اللہ کہتے ہیں میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ آپ نے اپنی حالت بدلنے کے لیے نکلنا ہے، اور یہ نہ دیکھنا کہ کون سا کینڈیڈیٹ کھڑا ہے تحریک انصاف کا، یہ نہ دیکھنا ووٹ دینا نظریے کو اور پارٹی کے ٹکٹ کو۔ اب تک تباہ کیا پاکستان کو یہ جو شخصیتوں کی پولیٹکس ہے اور یہ برادری اور وغیرہ وغیرہ، تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینا تاکہ ہم مل کے ایک نیا پاکستان بنائیں۔ بس جی ناظرین، جی آپ نے گفتگو سنی عمران خان کی ہاسپٹل فیصل کو فریم میں لے کے آؤ، مجھے تھوڑا سا ذرا میرا منہ گیلا کر دینا پلیز۔ آپ دیکھ رہے ہیں عمران خان کو، دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو ان کی۔ عمران خان کو آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ آپریشن تھیٹر میں۔ ٹھیک ہے، تیار ہو؟ میرے پاکستانیوں، 17 سال میں نے اپنی زندگی کے پاکستان کے لیے لڑا ہوں، جو میں کر سکتا تھا میں نے کیا ہے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی ذمہ داری لیں، اپنی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں، آپ کو ذمہ داری لینی پڑے گی۔ 5 سال جیسے گزارے ہیں، اگلے 5 سال آپ بھی برداشت کر سکیں گے۔ عمران خان تو برداشت کر لے گا، آپ نہیں برداشت کر سکیں گے۔ اس لیے میں پھر سے کہتا ہوں کہ جتنا میں کر سکتا تھا میں نے کیا اپنے ملک کے لیے۔ یہ میں نے کسی پہ احسان نہیں کیا، اللہ نے دیا مجھے اتنا زیادہ، میری ذمہ داری تھی کہ میں اپنی قوم کے لیے کچھ کروں۔ اب میں چاہتا ہوں کہ اب سب پورا زور لگائیں اپنی زندگی بدلنے کے لیے۔ 11 کو اس کو اپنی جنگ سمجھنا، میری جنگ نہیں ہے، صرف ملک کی جنگ ہے۔ اپنی آپ نے تقدیر، اپنے بچوں کی تقدیر بدلنی ہے، آپ نے اپنے بچوں کے مستقبل کی جنگ لڑنی ہے۔ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ایسے چلتے رہنا ہے یا آپ نے ایک نیا پاکستان بنانا ہے، ایک ایسا ملک جس میں آپ کو آپ کی عزت ہو، جس میں آپ کے کوئی حقوق ہو، جس میں آپ کے انسانوں کی طرح رہ سکیں، جدھر عدل اور انصاف ہو۔ آپ نے اپنے لیے 11 کو نکلنا ہے۔ 11 میں یاد رکھنا قرآن کی آیت ہے، اللہ کہتے ہیں میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ آپ نے اپنی حالت بدلنے کے لیے نکلنا ہے، اور یہ نہ دیکھنا کہ کون سا کینڈیڈیٹ کھڑا ہے تحریک انصاف کا، یہ نہ دیکھنا ووٹ دینا نظریے کو اور پارٹی کے ٹکٹ کو۔ اب تک تباہ کیا پاکستان کو یہ جو شخصیتوں کی پولیٹکس ہے اور یہ برادری اور وغیرہ وغیرہ، تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینا تاکہ ہم مل کے ایک نیا پاکستان بنائیں۔ بس جی ناظرین، جی آپ نے گفتگو سنی عمران خان کی ہاسپٹل فیصل کو فریم میں لے کے آؤ، مجھے تھوڑا سا ذرا میرا منہ گیلا کر دینا پلیز۔ آپ دیکھ رہے ہیں عمران خان کو، دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو ان کی۔ عمران خان کو آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ آپریشن تھیٹر میں۔ ٹھیک ہے، تیار ہو؟ میرے پاکستانیوں، 17 سال میں نے اپنی زندگی کے پاکستان کے لیے لڑا ہوں، جو میں کر سکتا تھا میں نے کیا ہے۔
اب میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی ذمہ داری لیں. اپنی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں, آپ کو ذمہ داری لینی پڑے گی. 5 سال جیسے گزارے ہیں, اگلے 5 سال آپ ہی برداشت کر سکیں گے. عمران خان تو برداشت کر لے گا, آپ نہیں برداشت کر سکیں گے. اس لیے میں پھر سے کہتا ہوں کہ جتنا میں کر سکتا تھا میں نے کیا اپنے ملک کے لیے. یہ میں نے کسی پہ احسان نہیں کیا, اللہ نے دیا مجھے اتنا زیادہ, میری ذمہ داری تھی کہ میں اپنی قوم کے لیے کچھ کروں. اب میں چاہتا ہوں کہ اب سب پورا زور لگائیں اپنی زندگی بدلنے کے لیے. 11 کو اس کو اپنی جنگ سمجھنا, میری جنگ نہیں ہے, صرف ملک کی جنگ ہے. اپنی آپ نے تقدیر, اپنے بچوں کی تقدیر بدلنی ہے. آپ نے اپنے بچوں کے مستقبل کی جنگ لڑنی ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ایسے چلتے رہنا ہے یا آپ نے ایک نیا پاکستان بنانا ہے, ایک ایسا ملک جس میں آپ کو آپ کی عزت ہو, جس میں آپ کے کوئی حقوق ہو, جس میں آپ کے انسانوں کی طرح رہ سکیں, جدھر عدل اور انصاف ہو. آپ نے اپنے لیے 11 کو نکلنا ہے. 11 مئی کو یاد رکھنا, قرآن کی آیت ہے. اللہ کہتے ہیں میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے. آپ نے اپنی حالت بدلنے کے لیے نکلنا ہے, اور یہ نہ دیکھنا کہ کون سا کینڈیڈیٹ کھڑا ہے تحریک انصاف کا. یہ نہ دیکھنا, ووٹ دینا نظریے کو اور پارٹی کے ٹکٹ کو. اب تک تباہ کیا پاکستان کو یہ جو شخصیتوں کی پولیٹکس ہے, اور یہ برادری اور وغیرہ وغیرہ. تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینا تاکہ ہم مل کے ایک نیا پاکستان بنائیں. بس جی ناظرین, جی آپ نے گفتگو سنی عمران خان کی ہاسپٹل. فیصل کو فریم میں لے کے آؤ. مجھے تھوڑا سا ذرا میرا منہ گیلا کر دینا پلیز. آپ دیکھ رہے ہیں عمران خان کو, دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو ان کی. عمران خان کو آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ آپریشن تھیٹر میں. ٹھیک ہے, تیار ہو میرے پاکستانیوں. 17 سال میں نے اپنی زندگی کے پاکستان کے لیے لڑا ہوں. جو میں کر سکتا تھا میں نے کیا ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی ذمہ داری لیں. اپنی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں, آپ کو ذمہ داری لینی پڑے گی. 5 سال جیسے گزارے ہیں, اگلے 5 سال آپ ہی برداشت کر سکیں گے. عمران خان تو برداشت کر لے گا, آپ نہیں برداشت کر سکیں گے. اس لیے میں پھر سے کہتا ہوں کہ جتنا میں کر سکتا تھا میں نے کیا اپنے ملک کے لیے. یہ میں نے کسی پہ احسان نہیں کیا, اللہ نے دیا مجھے اتنا زیادہ, میری ذمہ داری تھی کہ میں اپنی قوم کے لیے کچھ کروں. اب میں چاہتا ہوں کہ اب سب پورا زور لگائیں اپنی زندگی بدلنے کے لیے. 11 کو اس کو اپنی جنگ سمجھنا, میری جنگ نہیں ہے, صرف ملک کی جنگ ہے. اپنی آپ نے تقدیر, اپنے بچوں کی تقدیر بدلنی ہے. آپ نے اپنے بچوں کے مستقبل کی جنگ لڑنی ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ایسے چلتے رہنا ہے یا آپ نے ایک نیا پاکستان بنانا ہے, ایک ایسا ملک جس میں آپ کو آپ کی عزت ہو, جس میں آپ کے کوئی حقوق ہو, جس میں آپ کے انسانوں کی طرح رہ سکیں, جدھر عدل اور انصاف ہو. آپ نے اپنے لیے 11 کو نکلنا ہے. گیارہ مئی کو یاد رکھنا, قرآن کی آیت ہے. اللہ کہتے ہیں میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے. آپ نے اپنی حالت بدلنے کے لیے نکلنا ہے, اور یہ نہ دیکھنا کہ کون سا کینڈیڈیٹ کھڑا ہے تحریک انصاف کا. یہ نہ دیکھنا, ووٹ دینا نظریے کو اور پارٹی کے ٹکٹ کو. اب تک تباہ کیا پاکستان کو یہ
ये जो शख्सियतों की पॉलिटिक्स है और ये बरादरी और वगैरह वगैरह, तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट को वोट देना ताकि हम मिल के एक नया पाकिस्तान बनाएं। बस जी नाज़रीन, जी आपने गुफ्तगू सुनी इमरान खान की हॉस्पिटल। फैसल को फ्रेम में लेके आओ। मुझे थोड़ा सा जरा मेरा मुंह गीला कर देना प्लीज। आप देख रहे हैं इमरान खान को दुनिया न्यूज से खसूसी गुफ्तगू उनकी। इमरान खान को आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे ऑपरेशन थिएटर में। ठीक है, तैयार हो मेरे पाकिस्तानियों। 17 साल मैंने अपनी जिंदगी के पाकिस्तान के लिए लड़ा हूं। जो मैं कर सकता था मैंने किया है। अब मैं चाहता हूं कि आप अपनी जिम्मेदारी लें। अपनी तकदीर बदलना चाहते हैं, आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। 5 साल जैसे गुजारे हैं, अगले 5 साल आप ही बर्दाश्त कर सकेंगे। इमरान खान तो बर्दाश्त कर लेगा, आप नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। इसलिए मैं फिर से कहता हूँ, जितना मैं कर सकता था मैंने किया अपने मुल्क के लिए। ये मैंने किसी पे एहसान नहीं किया। अल्लाह ने दिया मुझे इतना ज्यादा, मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं अपनी कौम के लिए कुछ करूं। अब मैं चाहता हूं कि अब सब पूरा जोर लगाएं अपनी जिंदगी बदलने के लिए। 11 को इसको अपनी जंग समझना, मेरी जंग नहीं है, सिर्फ मुल्क की जंग है। अपनी आपने तकदीर, अपने बच्चों की तकदीर बदलनी है। आपने अपने बच्चों के मुस्तकबिल की जंग लड़नी है। आपने फैसला करना है कि क्या ऐसे चलते रहना है या आपने एक नया पाकिस्तान बनाना है। एक ऐसा मुल्क जिसमें आपको आपकी इज्जत हो, जिसमें आपके कोई हकूक हो, जिसमें आपके इंसानों की तरह रह सकें, जिधर अदल और इंसाफ हो। आपने अपने लिए 11 को निकलना है। ग्यारह में याद रखना, कुरान की आयत है। अल्लाह कहते हैं, मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालत ना बदले। आपने अपनी हालत बदलने के लिए निकलना है और ये ना देखना कि कौन सा कैंडिडेट खड़ा है तहरीक इंसाफ का। ये ना देखना, वोट देना नजरिए को और पार्टी के टिकट को। अब तक तबाह किया पाकिस्तान को ये जो शख्सियतों की पॉलिटिक्स है और ये बरादरी और वगैरह वगैरह, तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट को वोट देना ताकि हम मिल के एक नया पाकिस्तान बनाएं। बस जी नाज़रीन, जी आपने गुफ्तगू सुनी इमरान खान की हॉस्पिटल